بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة سبحان الله سبحان الله. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيد ماشاءاللہ جزاک اللہ یہ تھی حافظ محمد وسیم صاحب جو کہ بڑی خوبصورت انداز میں تلاوت کلام الہی سے ہماری گلوبل زبان کو نوبت فرما رہے تھے. اگلے سرکار مصطفیٰ کو میں اشارہ سے دعویٰ دینا چاہوں گا کہ الہام کی رم جن کہیں بخشش کی گٹا ہے الہام کی رم جن کہیں بخشش کی گٹا ہے یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی جزا ہے اور سانسوں میں مہکتی ہیں مناجات کی کلیاں کلیوں کی کٹے پہ تیرا نام لکھا ہے اور سورج کو ابلنے نہیں دیتا تیرا حبشی سورج کو ابلنے نہیں دیتا تیرا حبشی بے زر کو ابو زر تیری بخشش نے کیا ہے اور مہتاب تیری راہوں میں بھٹکتا ہوں جگنو وہ شمس تیرا ریزے نقش کفے پڑا ہے اقبال چوم لیا تھا تیرا نقش قدم آج تک فلک شکر کے سجدوں میں جھکا ہے اور بخشش تیری آنکھ کی طرف دیکھ رہی ہے مہتاب تیری بارگاہ میں چپ چاپ کھڑا ہے. اب میں اگلے سنگان مصطفیٰ کو دعوت دینا چاہوں گا حافظ محمد اویس شاہ صاحب ان سے میں ملتوی سکھ ہمارے راج اللہ کے مقبول پیش اے گھر سنو ذرا جا اے سامان اسے ہی رکھو ذرا جا سامان اسے ہی رکھو تھوڑا ٹائم اتراؤ سب کچھ ادھر فاروق محمد اس کے بعد الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. انتہائی مشہور و ممنون جناب جاوید خان جلور صاحب کا اور شیخ آصف صاحب کا آج کے اس ولی اللہ کے دربار پر آنے والے تمام حاضرین کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کا آنا یہاں پہ قبول و رضی فرمائے. بے دم یہی تو پانچ میں مقصود کائنات خیر و احسان حسین حسن مصطفیٰ علی میرے کے میرے پر آپ درود پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ سرکار چپ چاپ کھڑے رہنا
Yeah.
ولكن هناك
جمیل خان صاحب اور ان کی خالد صاحب اور سب کی کامشیہ کے ساتھ ان کی ٹیم ہے جس کا اس کا نام تو بہت دلتا نام ہو کام ہو جائے گا پر میں ان کو خطاب کر دیئے دعوت دیتا ہوں جناب حکیم افضل محمد بلال خان صاحب ضرور آپ تشریف لائیں اور میں خود پر شروع ہو گیا میں ادھر آ رہا ہوں میں کہا جمعے کا خطبہ شروع ہو گیا میں ادھر آ رہے ہو لائیو ہی ہے فوٹو بھی آنے ہاں جی نیندر آئی دن آئسولیٹ ہوئے دن جی نیندر آئی دن انہوں نے روٹی اتھی کھا دی کل کھا ربڑی ڈگے ہاں ہاں جی بھائی صاحب کیا تے ہونا مزے کرو یا آخری رات اس کر رہے ہیں یار ہونے والے تے تے شاہ صاحب ہونا واسطے کی حکم ہے شاہ صاحب ہونی ہے اس لیے آئسولیٹ ہو جائیں تے شاہ صاحب ہونا سی یہی آخنے جتے کل کھادی ہوتے ہیں جی کھا کے دے کھا کے دے ہاں اور گرے نہ جلیو سن کے دے مولا نذر سی ان اللہ وملائکتہ ماما ٹھیک ہو آنانا و اولانا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم اللہ رب العزت کے لیے جس کے قبضہ قدرت میں ہم سب کی جان ہے ایسا بات ہے کہ سخی ہوئی تھی ساری کائنات کا خالق اور مالک ہے اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمینوں میں ہے اسی کی کرسی میں سمائے ہوئے ہیں آسمان اور زمینیں اور اسے باری نہیں ہے ان کی نگہبانی اور وہی رب ہے بلند بڑائی والا لاکھوں اور کروڑوں درود سرکار مدینہ شہنشاہ عرب و عجم دولہ کائنات امام الانبیاء رازدار خدا محبوب خدا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جن کے تو فیل مالک الملک نے شہنشاہ بلائے منبع فیض و برکات مرد قلندر حضور مولا پر سرکار رحمت اللہ علیہ کے دربار پر اپنی یاد کی توفیق اور موقع عطا فرمایا نیائیتی مبارکوں کے مستحق ہیں پیکر اخلاص و محبت صوفی باصفا جاوید خان جدود صاحب
سجادہ نشین آسانہ عالیہ بولا پسرکار رحمت اللہ علیہ مبارکوں کے مستحق ہیں جناب خالد خان جنود صاحب میرے برادر مکرم مبارکوں کے مستحق ہیں محترم المقام جناب آصف خان جنود صاحب نقیب محفل حافظ مقدس خان شاگرد رشید شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری قدس اللہ العالی اسٹیج کی زینت ہے امام اسد شیخاں زینت القرآن حافظ بقاری جناب وسیم صاحب اسٹیج کی زینت ہے امام مسجد جامع مسجد مومنیا غوثیہ مولانیہ اسٹیج کے حافظ وقاری مزمل صاحب تمام انتظامیہ خادمین لنگر دور نزدیک سے تشریف لائے ہوئے اللہ کے ولیوں کے دیوانوں پروانوں مستانوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے نہایت عزت والے سامعین کرام میں آپ کے سامنے سورۃ الانفال کی تین آیات مقدسہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے اللہ تعالیٰ صحیفہ انقلاب قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا مومن تو وہ ہے ایمان والے تو وہ ہے اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جائے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی جائے وجلت قلوبہم تو ان کے دل ڈر جائیں اس لیے کہ ساری کائنات کے بنانے والا اللہ ہے اس ساری کائنات کے نظام کو چلانے والا اللہ ہے پھر اسے ختم کر کے نئی دنیا بسانے والا اللہ ہے یہ جتنی رنگتیں زمین سے آسمان تک مکان سے لا مکان تک ہیں یہ ساری رنگتیں لگانے والی ذات اللہ جل مجلوہ کی ذات پاک ہے فرمایا مومن کی پہلی نشانی یہ ہے کہ جب اس کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو اس کا دل ڈر جاتا ہے اور وہ اللہ کے ذکر کو پکڑنے میں اللہ کے ذکر والوں کے ساتھ شامل ہو جاتا تھا پھر فرمایا دوسری نشانی ایمان والے کی یہ ہے کہ وہ ہزار تو نہیں جا رہی ہند آیا تو ہوں زادت ہم ایمانا دوسری نشانی ایمان والے کی یہ ہے کہ جب اس کے سامنے اللہ کی آیات و بینات پڑھی جاتی ہے قرآن مجید کی تلاوت کی جاتی ہے قرآن پڑھایا جاتا ہے سکھلایا جاتا ہے سمجھایا جاتا ہے تو اللہ رب العزت تو پھر اللہ رب العزت کی آیات سن کر اللہ رب العزت کی آیات مبارکہ سن کر ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے فرمایا یہ دوسری نشانی ہے پہلی انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم اور دوسری واذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا اور تیسری نشانی ہے بڑی توجہ والی بات ہے وہ اللہ کی ذات پر توکل رکھتے ہیں اولئک ہم یتوکلون وہ اللہ کی ذات کے اوپر توکل رکھتے ہیں بھروسہ رکھتے ہیں اس کے
ڈر بھی محسوس کرتے ہیں، ایمان بھی ان کا بڑھ جاتا ہے اور وہ اللہ جل جلالہ کی ذات کے اوپر بھروسہ رکھتے ہیں۔ پھر چوتھی نشانی ان کی یہ ہے کہ الذین یقیمون الصلاۃ، وہ نماز کو قائم کرتے تھے، ہر حال میں نماز کو قائم کرتے تھے، نماز کو کسی حال میں نہیں قضا نہیں ہونے دیتے، نماز کی پابندی کرتے تھے۔ پھر فرمایا پانچویں نشانی یہ ہے کہ وہ اللہ کے پیروں کے مال میں سے خرچ کرتے تھے۔ اب یہ پانچ نشانیاں جن میں پائی جاتی ہیں ان کے لیے رب کائنات اعلان کرتے ہیں، فرماتے ہیں اولئک هم المؤمنون حقا، یہی وہ پکے پکے سچے مومن ہیں جن کے اندر یہ پانچ خوبیاں پائی جاتی ہیں، یہ پکے ٹھکے سچے مومن ہیں۔ پھر اسے آگے اللہ رب العزت فرماتے ہیں لہم درجاتم عند ربہم، ان کے لیے ان کے رب کے ہاں بڑے درجات ہیں۔ اور دو کا رب کائنات نے ذکر فرمایا، ایک کا ذکر فرمایا مغفرت، ان کے لیے اللہ کی بارگاہ میں مغفرت ہے، بخشش ہے، اور دوسرا ذکر فرمایا ورزق کریم، اللہ کی بارگاہ میں ان کے لیے عزت کی روزی ہے۔ احباب میں اور آپ، ہم اپنا اپنا مشاہدہ کریں، کیا ہم میں یہ پانچ خوبیاں شامل ہیں؟ اگر ہمارے اندر یہ پانچ خوبیاں شامل ہیں تو اللہ کا شکر بجا لاتے ہوئے، اس کی ذات کا شکر کرتے ہوئے ان کے اوپر ثابت قدم رہیں۔ اگر ہمارے اندر ان میں سے کسی ایک خوبی میں کوئی کمی ہے تو ہم اللہ جل مجدہ سے ہمت توفیق مانگ کر ان کے اوپر پابندی کریں۔ پھر اس سے آگے جو کل کی آنے والی رات ہے، یہ لیلۃ البراق کی رات ہے، کتنے لوگ پچھلی لیلۃ البراق میں ہمارے ساتھ تھے، اس مرتبہ ہمارے ساتھ نہیں ہے، خدا جانے ہم میں سے کون اگلی لیلۃ البراق کی رات تک پہنچ سکتا ہے یا کون نہیں پہنچ سکتا ہے۔ اور اس لیلۃ البراق کی رات کے بارے میں اللہ رب العزت سورۃ الدخان کے اندر ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ وہ رات ہے جس میں ساری زندگی کے، بالخصوص گزشتہ سال کے سارے کے سارے معاملات کو سمیٹ دیا جاتا ہے اور آنے والے سال کے سارے معاملات کو لکھ دیا جاتا ہے، کس نے دنیا سے چلے جانا ہے، اسی رات کو اللہ کی کابینہ، اللہ کی مقرر کردہ فوج، ملائکہ بیٹھ کر دن کر دیتے ہیں کہ کس کی زندگی کتنی رہ گئی ہے اور کس کی زندگی کتنی بچ گئی ہے۔ جیسا میری بزرگوں سے، اپنے نوجوان ساتھیوں سے، عزیز بچوں سے گزارش ہے، خدا را اپنا تعلق خدا سے جوڑو، اپنا تعلق رسول اللہ سے جوڑو، اپنا تعلق اولیاء اللہ سے جوڑو، اہل بیت کے اتحاد سے جوڑو، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سے جوڑو، ان کے نقش قدم پر زندگی گزارو، قرآن مجید اور احادیث شریعت کے احکامات کو سامنے رکھ کر اپنی زندگی گزارو، تاکہ کل ہم جب قبر میں جائیں تو تنہا جا رہے ہوں گے، وہ قبر کی اندھیری کوٹھی تنہا ہوگی، ہم نے اپنے اپنے اعمال و عطا وہاں پہ حساب دینا ہوگا۔ اے اللہ کے ولیوں کے در پہ آنے والوں، اللہ کے ولیوں کا تجھے میسج ہے کہ اللہ سے جڑ جاؤ، اللہ کے ولیوں کا تجھے پیغام ہے کہ اللہ کے رسول کی شریعت سے جڑ جاؤ، اے اللہ کے ولیوں سے ساتھ نسبتوں محبتوں کے دم بننے والوں، اپنے دامن کو اللہ اور اس رسول کی محبت سے بھر لو، اپنے دلوں میں اللہ کی محبت کے چراغ جلا لو، رسول اللہ کے عشق کی شمع روشن کر لو،
یہ دنیا چلے جانے والی ہے، اس لیے آخرت کے لیے سامان تیار کر لو. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں ان حیات مبارکہ کے ذکر مفہوم ان باتوں کو سن کر سنا کر عملی طور پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یا اللہ کی تعلیمات کو عملی جامعہ پہنانے کی توفیق عطا فرمائے جو ہماری بخشش اور مغفرت کا ذریعہ ہے. اللہ ہمیں قرآن اور صاحب قرآن اور قرآن کے فرمان کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. نیائے جی مبارکوں کے مطلقہ تو مستحق ہیں سجادہ نشین جناب ڈاکٹر قاسم محمود جوید خان صاحب، خالد خان صاحب، اسی طرح آصف خان صاحب اور ان کے ساتھ پوری ٹیم، لنگر پکانے والے، تقسیم کرنے والے، یہاں کنٹرول کرنے والے، پنڈال کو سنبھالنے والے، خانقاہ کے نظام کو سنبھالنے والے مہمان نے گرامی، ان کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. پھر ہمارے میڈیا کے بھائی مناس خان شیخ صاحب، میں نے ہمیشہ اللہ اس کے رسول کے نام کا توجہ دیتے ہیں، اسی طرح ہمارے شیخ خان صاحب تاشی جی، انہیں بھی مبارکباد سب کو دیتا ہوں. دور و نزدیک سائل ہونے کے لیے ڈیروں دعائیں کرتا ہوں، اللہ سب کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور جتنا دیر یہاں رہے ادب محبت پیار اور اولیاء اللہ کی تعلیمات کو سینے میں سما کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. جتنی دیر یہاں بیٹھے اللہ کے ذکر سے اپنی زبانوں کو کر رکھیں، جب یہاں سے جائیں تو پھر بھی اللہ کے ذکر سے اپنی زبانوں کو کر رکھیں. اللہ ہمیں ادب والے لوگوں کے ساتھ، محبت والے لوگوں کے ساتھ، انس اور الفت پھیلانے والے لوگوں کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جناب ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، انسان تو مل جائے گا پر ان جیسا نہ ملے گا. اور ڈھونڈنے لگے اگر تعریف ثانی محمد کو، ڈھونڈنے لگے اگر تعریف ثانی محمد کو، ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ نہ ملے گا. اکیاون نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے حیدری، حیدری. جو میں فلے حیدر میں آ نہیں سکتا، جو میں فلے حیدر میں آ نہیں سکتا، جو نام علی کا نعرہ لگا نہیں سکتا. ارے سن لو، علی کے بچوں کی اجازت کے بغیر کسی کا باپ بھی جنت میں جا نہیں سکتا. لگتا ہے Thank you.
اب یہ بھارت